بسم الله الرحمن الرحیم. نہ جانے آپ کی وجہ سے کتنے لوگ درود پاک پڑھیں گے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ایسے ہی اسلامک ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں. اس سلسلے کو رکنے مت دیجئے, شیئر کرتے رہیے. اللہ حافظ. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ آپ کا حافظ و نگہبان.